السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ویلاگ یوٹیوب چینل۔ جی دوستوں، کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں ان شاء اللہ آپ سب خیر خیریت سے۔ تو جی، جس نیوز کا آپ سب کو انتظار تھا، ہم سب کو انتظار تھا، اس نیوز کے ساتھ ہم آئے ہیں خوشخبری لے کر آپ کو سنانے کی کہ مانڈری کا جو پل ہے وہ تقریباً مکمل ہونے والا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، مانڈری کا جو پل تھا جو کہ نارام کا رام کو آپس میں ملاتا تھا، یہ واحد راستہ ہے۔ بالا کوٹ سے اگر آپ آئیں تو یہ ایک ہی راستہ ہے جو نارام کا رام بابو سر ٹاپ جاتا ہے۔ دوسرا راستہ ہے وہ بہت دور ہے، جو بابو سر ٹاپ سے آپ آ رہے ہیں آتے تھے۔ یہ جو ہے نا انشاءاللہ آج شام تک، نہیں تو کل صبح تک، یہ انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ کام بڑی تیزی سے جاری ہے، تو یہ آپ دیکھ سک رہے ہیں بہت ہی تیزی سے یہ کام ہوا ہوا ہے۔ ہمارے یہاں کام تو اتنی جلدی نہیں ہوتا، لیکن اس دفعہ جو ہے نا این ایچ اے والے ہیں، ڈبلیو ایف او والے ہیں، اور بھی جتنے ادارے ہیں، دن رات کام کر رہے ہیں۔ ساری رات بھی کام ہوتا ہے اور دن بھی سارا جو ہے نا کام ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بڑی ہی تیزی سے یہ پل کمپلیٹ ہو گیا۔ پہلے ہم جب اندازہ لگا تھا، ہم نے کہا کوئی 10-12 دنوں میں کمپلیٹ ہو جائے گا، لیکن اب یہ تیسرا دن ہے تقریباً اور یہ پل کمپلیٹ ہونے والا ہے۔ آج جمعۃ المبارک کا دن ہے، 9 اگست، انشاءاللہ 10 اگست تک کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور جیسے کہ ہم نے آپ کو پچھلے ویڈیوز میں بتایا بھی تھا کہ 11 اگست سے آپ یہاں آ سکتے۔ ناران کا گان ہم خود بھی گئے تھے اسی پر، جو بہت زیادہ رش تھا، ہم نے ویڈیوز اپلوڈ کی بھی، آپ لوگوں نے دیکھی بھی ہے۔ ابھی جو ہے نا ناران کا گان بڑا ہوا ہے، پیسل کر کر سنسان پڑے ہوئے ہیں روڈ، ناران کے جو ہے مکمل خالی۔ ناران میں پہلے کمرہ نہیں ملتا تھا، سارے ہوٹل خالی ہیں۔ انشاءاللہ 11 کے بعد اگر بارشیں نہ ہوئیں تو یہاں پر جو ہے نا لوگوں کی بڑی تعداد ہوگی، کیونکہ لوگوں نے پلان بنایا ہوا ہے، 14 اگست کے نزدیک آ رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ اگر اللہ نے کہا تو کل تک یہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور پھر جو ہے نا یہ 11 سے بتایا ہی جا رہا ہے کہ 11 اگست سے جو ہے نا کھول دیا جائے گا۔ کام بڑی تیزی سے ہوا ہے، دن رات کام ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا بس کمپلیٹ ہونے والا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں عارضی پل بھی ہے، جو لوگ آتے جاتے ہیں پیدل کے لیے یا چھوٹی گاڑیوں کے لیے، وہ سامنے جو نظر آ رہا ہے وہ پل ہے، وہاں سے لوگ آ رہے جا رہے بھی۔ مین جو یہ پل تھا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی تیزی سے انہوں نے کمپلیٹ کر دیا۔ انشاءاللہ 11 اگست سے یہاں پر آمد و رفت شروع ہو جائے گی۔ اس وقت پاک فوج کے جوان بھی ہیں، انہوں نے بھی کافی کوشش کی۔ اسی طرح جتنے بھی ادارے این ایچ اے والے، پہلے جو ہے نا یہاں پر پہلے سے کام ہو رہا تھا، لیکن پھر جو ہے نا دوبارہ یہاں پر جو ہے نا سیلاب آیا۔ یہ واضح راستہ ہے، ابھی بھی لوگ آ رہے جا رہے ہیں، تو ٹائم تو بہت لگے جب یہ پل کا کام شروع ہے۔ تو ابھی یہ تقریباً تیسرا دن ہے اور کام ختم ہونے والا ہے۔ تو بس آپ کو آج کی ویڈیو میں ہم نے یہی بتانا تھا کہ 11 اگست سے آپ یہاں آ سکتے ہیں۔ پھر بھی جو ہے نا یہ نہ ہو کہ آپ 11 اگست پہنچ جائیں، پہلے پوچھیں، معلومات کریں، راستے دیکھیں، سرچ کریں انٹرنیٹ پر۔ آج کل بہت ہیں دوست جو یہاں سے لائیو اپڈیٹ دیتے، لالا خورشید خان وہ یہاں سے لائیو آتے ہیں، اور محمد ایاز بھائی ہیں، داغان ویلی جن کا پیج بھی ہے، وہ بھی یہاں پر جو ہے نا ہوتے ہیں، اور بھی بہت زیادہ پیجز ہیں۔ تو آپ میرے معلومات کریں، بہت سے دوست کل پرسوں بھی آ رہے تھے، کیونکہ لوگوں نے یہی جو ہے نا بتایا کہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں، آپ آ سکتے۔ ابھی نہیں ہوا، ابھی آج بھی کام ہو رہا ہے اور کل بھی کام ہوگا، کل کسی بھی وقت یہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔
फिर वो ऑफिशियली आपको बताएंगे तो फिर आना है, इससे पहले आपने नहीं आना है। और ये ना हो कि फिर आपको तकलीफ हो और आप यहाँ रहें। अलबत्त बाबू सर तो आपकी तरफ से आप आ सकते हैं, वहाँ से जो है ना सयाह आना शुरू हो गए हैं। नारायण में बहुत ही जो है ना सुनसान पड़ा था, तो एक दो दिन से जो है ना यहाँ पर लोग आना शुरू हुए नारायण बाबू सरटा वाली साइड से। तो ये थी आज की अपडेट। जुम्मा मुबारक का दिन है 9 अगस्त और बड़ी तेज़ी से काम जारी है, थोड़ा बहुत काम रहता है, इंशाल्लाह कल तक ये कंप्लीट हो जाएगा 10 अगस्त तक। और जो बताया जा रहा है ऑफिशियली तो नहीं, अंदाज़ा यही है कि 11 अगस्त से ये खोल दिया जाएगा, लेकिन आपने ये ना हो कि हमने कह दिया तो आप आ जाए, फिर भी आपने पूछना है 11 अगस्त से पहले भी। ये थी आज की अपडेट, उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आप सबके तआवुन का शुक्रिया, इसी तरह आप तआवुन करते रहें, हम कोशिश करेंगे कि आपको इसी तरह लाइव अपडेट देते रहें। I'm going to go to the next one.